दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा। इस मुख्तसर से सेगमेंट में मैं ये कोशिश करूँगा कि क्या ये जो मुतवक्को तब्दीली है ये बजट के बाद तक पोस्टपोन होगी है या उससे पहले ही चांसेस है। ज़ाहिर है ये तखमीन ज़न है, इसमें बड़ी हद तक स्पेकुलेशन इन्वॉल्व है और सोशल मीडिया पर आपको पता है कि मुख्तलिफ ट्रेंड्स चल रहे हैं। मसलन एक लेवल पर ये बात हो रही है कि यहाँ तक बात हो रही है, आप समझते हैं कि एक सेशन हुआ है ताकतवर लोगों का, पाकिस्तान में जो मुक़्तदर हस्तियाँ हैं उनका या उनके नुमाइंदों का, जिसमें वीडियो लिंक्स के ज़रिए जो एग्ज़ाइल में लोग हैं यानी मियाँ नवाज शरीफ और उनके साथी जो हैं, यानी मियाँ नवाज शरीफ ज़ाहिर ख़ुद बीमार हैं, शहबाज शरीफ होंगे उनकी तरफ से, और इसके अलावा इवन यहाँ तक बात चली है कि साख डार और जो अंदरून मुल्क ताकतवर है, इन्होंने एक गोया वीडियो लिंक के ज़रिए कॉन्फ्रेंस की है जिसमें इस बात को मूव किया गया, इस बात को डिस्कस किया गया कि नेक्स्ट बजट जो है वो PMLN की क़यादत में पेश किया जाए। PMLN की क़यादत से मुराद फिर अल्टीमेटली बजट की जब बात करते हैं तो इसाक डार है, और इसके साथ ही कुछ लोग प्रोसीड कर गए हैं। मसलन बाज़ लोगों का ये ख्याल है कि उन लोगों से बातचीत को फ़ाइनल करने के लिए या फ़ाइन डिटेल्स को वर्कआउट करने के लिए इवन बाजवा साहब अपनी ख़ास टीम के साथ इंग्लैंड गए, यानी इस किस्म की स्पेकुलेशंस हैं। ज़ाहिर है इसमें ज़्यादातर तो तखमीन ज़न वाली बात है, बहुत सारी विशफुल थिंकिंग है, मुमकिन है छोटा मोटा कोई कंटेंट भी हो, लेकिन ये जो बातें हैं बहरहाल मौजूदा सिनेरियो में फ़िट होती हैं। किसी भी अफवाह को या एक यानी विशफुल जो सिनेरियो क्रिएट किया जाता है उसको वैलिडिटी या उसको पॉपुलैरिटी इसलिए मिलती है जब हालात कंड्यूसिव हों, क्योंकि हालात ऐसे हैं तो ऐसी कोई भी बात करेगा तो लोगों को वो अपील करेगी। लिहाजा कि ये बातें डिस्कस हुई हैं कि वो बजट पेश करें और कुछ लोग वहाँ गए हैं। अब तफसीलात जो हैं मियाँ साहब ने गोया आउट ऑफ लव फॉर द कंट्री ये एग्री कर लिया है कि ठीक है हम करते हैं वगैरह वगैरह। लेकिन इसके काउंटर आर्गूमेंट्स भी हैं कि क्यों नून लीग चाहेगी कि वो कहते हैं ना कि कोयलों की दलाली में मुँह काला, कि ये सारा जो मैस क्रिएट किया गया इसको एक हाफ बेक्ड अंदाज में इक़्तिदार लें और ये सारा मलबा अपने पर डाल लें, ऐसा यकीनन वो नहीं चाहेंगे। और फिर ये है कि ये कैसे इस पर अमल दरामद हो। फ़िलहाल तो PTI गवर्नमेंट इन प्लेस है, तो ज़ाहिर है इसका फिर कोई कहेगा कि बड़ा यानी एफिशिएंट अंदाज से बदली जा सकती है। नहीं, मेरा गुमान है कि इसके लिए ख़ासा होमवर्क करना पड़ता है, इतना सडनली नहीं बदली जा सकती। इसके लिए इवन अगर नो कॉन्फिडेंस भी हो तो फिर भी यानी टाइम लगता है इस पर। आज यानी PTI गवर्नमेंट वाक़तन मज़ाहमत करे और नो कॉन्फिडेंस मोशन पेश कर दी जाए तो फिर भी उस पर कोई समझ लें कि महीना लग ही जाएगा। और बजट जो है बड़ी सीरियस एक्सरसाइज है। फिर जब उन्हें वोट आउट किया जाएगा फिर किसी को वोट इन करने के लिए भी टाइम लगेगा। अब क्योंकि आदाद-ओ-शुमार असम्बली में ऐसे हैं कि किसी तरह भी परमुटेशन कम्बिनेशन बनाया तो वो तसल्ली बख्श नहीं बनता। ये यानी उस डंडी मारने का अंजाम ये है कि दरमियान में बात है, यानी सस्पेंडेड एक असम्बली है एक दूसरे लफ्ज़ों में, कि कोई भी कोलिशन गवर्नमेंट स्ट्रांग नहीं बनती। जो मौजूदा हुकूमत है ये भी ज़ाहिर है बनी असम्बली से बाहर की जो ताकतें हैं उनकी फजलो करम से बनी है। तो इस वाले से मैं ये समझता हूँ कि इतनी सडन चेंज और फिर कि इस मैस में कूद पड़ना मुस्लिम लीग के लिए मुमकिन नहीं है। वो ये चाहेंगे कि इक़्तिदार बदले, लेकिन इक़्तिदार इस तरह ना बदले कि मलबा उन पर गिरे वो तो ये चाहते हैं कि इक़्तिदार बदले और अल्टीमेटली मुंतज हो नया इलेक्शन पर। ज़ाहिर है ये यानी बजट उनका फौरी हेडेक नहीं है, लेकिन इसके हक़ में बातें ये हैं कि मुल्क क्योंकि कंगाल हो गया है और बड़ी ही हालात गंभीर हैं, तो जो पहलवान हैं वो भी ये चाहते हैं कि हमारी खुराक का भी कोई बंदोबस्त हो। अगर ये बजट इन लोगों ने ही पेश करना है तो फिर तो सत्ते ही खैरा होंगी, हैं जी।
پھر تو ستو بھی نہیں بچیں گے گویا. وہ جو شیخ رشید کبھی کہتا تھا کہ کسی نے ستو پیے ہوئے اب جو انہوں نے ستو نہیں پیے ہوئے لیکن ستو ختم ہوتے جا رہے ہیں. تو اس حوالے سے اگر انہیں یہ چاہیے کہ بجٹ پیش کوئی کام کا آدمی کرے تو اس کے لیے بڑا تیزی سے موو کرنا پڑے گا، اس لیے کہ بجٹ واقعتاً بنانا ہو تو آج سے شروع کرنا پڑے گا نا. بجٹ کوئی اوور نائٹ تھوڑا ہی بنتا ہے، اور پھر خاص طور پر میننگ فل بنانا اور ایک میسڈ اپ صورتحال میں بنانا. تو میں نہیں سمجھتا کہ بجٹ سے پہلے عملی طور پر تبدیلی کم از کم فیڈرل لیول پر ممکن ہوگی. لہذا میرا گمان یہی ہے کہ تبدیلی جو ہے فی الحال سمجھ لیں کہ بجٹ کے بعد تک منتقل ہو گئی ہے تمام تر خواہشات کے باوجود. اور یہ ٹھیک ہے کہ کسی نہ کسی لیول پر میاں صاحبان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ کو یعنی میننگ فل بنانے کی کوشش ہو رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ شہباز شریف بھی ڈیلے مختلف بہانوں صورتوں سے ڈیلیڈ ہیں، اور بعض شخصیات جو ہیں جن کو ایک پرپوزیشن کے طور پر پیش کیا جاتا ہے ان کو پھر سٹرائک ڈاؤن جو ہے میاں صاحب نے مثلاً پنجاب کی صورت میں چودھری نثار علی کو، باقی کم و بیش ساری فورسز مطمئن ہیں لیکن وہ نہیں ہیں. ظاہر ہے وہ نہ ہوں تو نون لیگ کی طرف سے وہ مان نہیں سکتے، اور پی ٹی آئی کی طرف سے وہ یعنی بالکل کسی کے اعلی کار کی حیثیت سے کہ ان کے اپنے پاؤں نہ ہوں. تو نثار علی کے لیے یہ ممکن نہیں ہوگا کہ سارے زمانے کی وہ بدنامی بھی لیں گے، لوٹا بھی کہلائیں گے، لیکن حکم کسی اور کا چلے گا، تویز دھاگا کسی اور کا چلے گا. تو لہذا تمام تر خواہشات کے باوجود اور تحریکوں اور کانسٹیٹیوشنل تحفظ موومنٹ وغیرہ وغیرہ ان پریشرز کے باوجود، اور ظاہر ہے پریشرز کا بھی اگر شارٹ آف وائلنس ہوں تو ایک لمیٹڈ یوٹیلیٹی ہوتی ہے، اس سے آگے وہ افیکٹو نہیں ہوتے. تو ان تمام تر موومنٹس اور انڈر کرنٹس کے باوجود پی ٹی آئی گورنمنٹ لگتا ہے کہ بجٹ وہی پیش کریں گے. یہ الگ بات ہے کہ بجٹ پیش کرنے کے بعد کوئی اور سیٹ اپ آئے اور اس میں پھر وہ ترمیمیں جس طرح کے پی ٹی آئی گورنمنٹ نے کیا تھا جب انہیں اقتدار ملا تھا. تو لہٰذا امکان زیادہ یہی ہے. ظاہر ہے یہ ایک اندازہ ہے نا، اسپیکولیشن ہے، اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. جی میری جو تفہیم ہے، جو فہم ہے، اس کے مطابق تبدیلی جو ہے وہ بجٹ کے بعد تک کسی نہ کسی صورت منتقل ہو چکی ہے. اس سے پہلے ٹھیک ہے تفصیلات طے ہوں گی، انٹریکشنز ہوں گے سارے. فیڈرل لیول پر تبدیلی جو ہے وہ بجٹ کے بعد آئے گی. پنجاب لیول پر بالکل عین ممکن ہے کہ بجٹ سے پہلے آ جائیں، موسٹ پروبیبلی مارچ کے اینڈ تک. دیکھتے ہیں کہ اس بحر کی تہہ سے کیا اچھلتا ہے اور وہ گنبد نیلوفری رنگ بدلتا ہے کیا، اس بحر کی تہہ سے اچھلتا ہے کیا. تو اگر آپ لوگوں کو ہمارے پروگرام پسند ہوں تو کائنڈلی شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور کمنٹ کریں. اور اس جانے سے پہلے میں بس ایک دو مزاحیہ سی جو خبریں ہیں وہ سمپلی پڑھنا چاہتا ہوں. مثلاً ایک خبر آپ نے دیکھی ہوگی کہ حکومت کو ایک تجویز پیش کی گئی ہے، کسی پروڈکٹیو کریٹیو ذہن نے یہ کہا ہے کہ کرنسی نوٹس پر ایکسپائری ڈیٹ لکھ دی جائے. کمال ہے نا، دنیا میں انوکھا. یعنی تجاویز بھی کچھ ہوتی ہیں کہ بندہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتا. اور پھر ایک مزاحیہ بات یہ ہے کہ وہ جو پاکستان حکومت کے امید شاہ ہے نا، وہ شیخ پور والے اعجاز شاہ، ویسے اتفاق ہے یہ بھی شاہ ہے، وہ امید شاہ بھی شاہ ہے. جو اعجاز شاہ ہے نا، وہ وزیر داخلہ ہیں، ان کا وہ کیا کہتے ہیں کہ نیلے پہ ڈالا ہے کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ ٹیکہ لگنے سے انہیں حوریں نظر آتی ہیں، اور اعجاز شاہ صاحب یہ فرماتے ہیں کہ جو کام کریں گے نا ان کو ٹیکے کے بغیر بھی حوریں ملیں گی. تو اس کا مطلب ہے حکومت کے پاس حوروں کا بندوبست ہے. وہ ویسے ہی نہیں ہے، وہ حوروں میں سے کچھ حوریں جو ہیں وہ گویا رسہ توڑوا کر باہر آ گئیں، جیسے وہ سندل کھٹک اور وہ کیا ہے اس کا نام خاتون کا، وہ شاہ، وہ بھی شاہ ہے. اب کیا کریں ہیں جی، مجھے تو اس کا نام بڑا مشکل لگتا ہے، ریحام شاہ شاید. ریحام شاہ، اب نام میں غلط لے رہا ہوں، آپ ٹھیک کر لیں. یعنی وہ حوریں جو ہیں گویا وہ حوروں کا جو انکلوئر ہے وہاں سے بھاگ کر باہر آ گئیں. اس کا مطلب حوریں بہت ہیں، اور اعجاز شاہ صاحب یہ کہتے ہیں جو کام کرے گا اس کو بغیر ٹیکے کے بھی حوریں ملیں گی، اور جو نہیں کرے گا وہ خان صاحب یعنی خود کہتے ہیں کہ
وہ ٹیکہ لگوا لیں گے. اب دیکھتے ہیں ان میں سے کون ٹیکہ لگوا کے حوریں لیتا ہے اور کون جو ہے وہ بغیر ٹیکے کے حوروں کا جو ہے وہ حقدار ٹھہرتا ہے. اور ایک مزاحیہ بات یہ ہے کہ سراج الحق صاحب جماعت اسلامی کے، جناب سراج الحق صاحب جو امیر ہیں جماعت اسلامی، وہ فرما رہے ہیں کہ جماعت اسلامی ان ہاؤس چینج کی مزاحمت کرے گی. جی اب آپ پتہ لگا لیں کہ یہ میکانزم کیا ہوگا مزاحمت کا. ان ہاؤس چینج، اس کا مطلب وہاں ان کے پاس اتنے MNAs ہیں کہ وہ راستہ روک سکتے ہوں. دیکھتے خان صاحب فرماتے ہیں کچھ بھی ہو، زمین پھٹے آسمان گرے، میں قیمتیں کم کر کے رہوں گا. جی اب دیکھ لیں کہ خان صاحب کا عزم کتنا مضبوط ہے. اس بات پر وہ یو ٹرن نہیں لیں گے. اب مطمئن ہو جائیں، اب قیمتیں کم ہو کے ہی رہیں گی. کیا خیال ہے؟ تو اس کے ساتھ ہی خدا حافظ.